बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूं राजा नदीम। सबसे पहले बढ़ते हैं अब तक की हेडलाइंस की जानिब। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फोर्सेस की इलाकाई दहशतगर्दी। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फोर्सेस की फायरिंग से 2 कश्मीरी नौजवान शहीद हो गए। ओमिक्रॉन का खतरा। कोरोना वायरस के अफ्रीकन वेरिएंट ओमिक्रॉन से निपटने के लिए अमेरिकी हवाई अड्डों पर भी इक़दामात सख्त करने का फैसला किया गया है। अमेरिका स्कूलों में फायरिंग में इजाफा। अमेरिका में स्कूलों के अंदर फायरिंग के नतीजे में 3 तलबा हलाक और टीचर समेत 6 अफराद जान बहक। सेहत कार्ड मुस्तरद। CPS ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ हुसैन की सेहत की बुनियाद पर दहशत गर्दी का मुकदमा ख़त्म करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। बार्सिलोना में आतिशज़दगी। पाकिस्तानी फैमिली के 4 अफराद जान बहक। मेयर बार्सिलोना का इजहार अफसोस। पैरों में खुदाई के दौरान 800 साल कदीम मम्मी दरियाफ्त। माहिरीन आसार कदीमा ने बताया कि इनकी एक टीम को पैरों के वस्ती साहिल पर एक मम्मी मिली है जिसकी कदामत का अंदाज़ा कम अज़ कम 800 साल लगाया गया है। बैनुल-अक़वामी तंजीम ह्यूमन राइट्स वॉच का बड़ा इंकशाफ। साबिका दौरे हुकूमत के पुलिस और सिक्योरिटी एहलकारों को कत्ल या इनके जबरी तौर पर लापता किया जा रहा है। हेडलाइंस आपने जानी, तफसीलात शामिल करते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। न्यूज़ आई में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं और बढ़ते हैं खबरनामे की तफसीलात की जानिब। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फोर्सेस की फायरिंग से 2 कश्मीरी नौजवान मजीद शहीद हो गए। भारतीय फौज की रियासती दहशत गर्दी से मजीद 2 कश्मीरी नौजवान शहीद हो गए। दोनों नहते नौजवान पुलवामा में काबिज फोर्सेस की फायरिंग से शहीद हुए। भारतीय फौज ने पुलवामा का मुहासरा कर लिया और नाम नेहाद सर्च ऑपरेशन में मुतअद्दिद नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलवामा और करीबी इलाकों में मोबाइल और इंटरनेट सर्विसेज मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं। भारतीय फोर्सेज ने घरों में घुसकर लोगों को हरासा किया और संगीन नताइज की धमकियां दी। पुलवामा का मुहासरा जारी है और भारतीय फोर्सेज ने लोगों को घरों से बाहर ना निकलने का हुक्म दे दिया है। कोरोना वायरस के अमेरिकी वेरिएंट ओमिक्रॉन से निपटने के लिए अमेरिकी हवाई अड्डों पर इक़दामात सख्त करने का फैसला किया गया है। तमाम ममालिक से अमेरिका जाने वालों को अब बोर्डिंग से 1 रोज़ पहले कोरोना टेस्ट करवाना लाजिम होगा। अमेरिका पहुंचने के 3 से 5 रोज़ बाद भी टेस्ट लाजिम करने पर गौर किया जा रहा है। अमेरिकी सदर जो बाइडन जुमेरात को कोरोना वायरस से मुतालिक नई पॉलिसी का ऐलान करेंगे। दूसरी जानिब अमेरिकी इदारे FDA ने कोरोना वायरस के खिलाफ पहली दवाई की तौसीक कर दी है जिसकी जल्द मंजूरी का इम्कान है।
سی پی ایس نے ایم کیو ایم کے بانی الطاف حسین کی صحت کی بنیاد پر دہشت گردی کا مقدمہ ختم کرنے کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ بانی متحدہ نے 1 ماہ قبل کراؤن پروسیکیوشن سروس کے مقدمہ ختم کرنے کی درخواست دی تھی، تاہم سی پی ایس نے بانی متحدہ کے صحت سے متعلق دعوے مسترد کر دیے۔ بانی متحدہ کے خلاف 2016 کی تقریر پر مقدمے کی کارروائی جنوری 2022 سے شروع ہوگی، جبکہ مقدمہ 31 جنوری سے شروع ہوگا اور 3 ہفتوں تک چلنے کا امکان ہے۔ سی پی ایس نے بانی متحدہ کی درخواست مسترد کرنے کی وجہ نہیں بتائی۔ بانی متحدہ کی جانب سے درخواست میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ مقدمے کا سامنا کرنے کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر فٹ نہیں ہیں، کورونا میں مبتلا ہونے پر انتہائی مشکل وقت سے گزرا، اس لیے مقدمہ خارج کیا جائے۔ بارسلونا میں آتش زدگی، پاکستانی فیملی کے 4 افراد جاں بحق۔ یورپی ملک اسپین کے علاقے بارسلونا کے ایریا پلاسا تتوان میں آگ لگنے سے 2 کم سن پاکستانی بچوں سمیت 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ آگ سڑک پر واقع خالی بینک کے ایک پرانے دفتر میں لگی، جہاں ایک پاکستانی فیملی تقریباً 2 سال سے مقیم تھی۔ آتش زدگی کے واقعے میں 4 افراد کی دم گھٹنے سے حالت خراب ہونے کی بھی اطلاع ہے اور ان میں سے 2 کو ہسپتال دلمار اور 2 کو ہسپتال ساند پاؤ میں داخل کر دیا گیا۔ میئر ادا کولاؤ نے اس واقعے پر دکھ کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ فیملی سوشل سیکیورٹی کے ادارے سے وابستہ تھی اور ہم ان کی خراب معاشی حالت سے باخبر تھے۔ انتظامیہ نے فوری طور پر پاکستان کے قونصل جنرل عمران علی چودھری سے رابطہ کیا، جنہوں نے ہلاک شدگان کے بارے میں معلومات لی اور ان کی میتوں کے بارے میں قانونی کارروائی تیز کرنے کے بارے میں مقامی حکام سے درخواست کی ہے۔ پیرو میں کھدائی کے دوران 800 سال قدیم ممی دریافت۔ ماہر آثار قدیمہ وان ڈیلن لونا نے کہا کہ ممی کی بنیادی خصوصیت یہ ہے کہ اس کے پورے جسم کو رسیوں سے باندھا گیا تھا اور اس نے ہاتھوں سے چہرے کو ڈانپ رکھا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس وقت مقامی طور پر مردوں کا اسی طرح کفن دفن کیا جاتا ہو۔ ماہرین نے بتایا کہ یہ 25 سے 30 سالہ نوجوان کی لاش ہے جو اسی علاقے کے پہاڑوں پر رہتا تھا، جس کی قدامت کا اندازہ کم از کم 800 سال لگایا گیا ہے۔ بین الاقوامی تنظیم ہیومن رائٹس واچ کا بڑا انکشاف۔ سابقہ دور حکومت کے پولیس اور سیکیورٹی اہلکاروں کو قتل یا ان کے جبری طور پر لاپتہ کیا جا رہا ہے۔ ہیومن رائٹس کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ افغانستان میں سابقہ دور حکومت کے پولیس اور سیکیورٹی سے تعلق رکھنے والے فارغ شدہ اہلکاروں کے قتل یا ان کے جبری طور پر لاپتہ ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ طالبان حکومت کے ہاتھوں 100 سے زائد ایسے افراد کو ہلاک یا انہیں جبری طور پر اٹھا لیا گیا ہے۔ اس رپورٹ میں ان کارروائیوں کو سابقہ حکومت میں فوج اور پولیس کے اقدامات کے جواب میں انتقامی سلسلہ قرار دیا گیا ہے۔ طالبان جنگجو حکومتی ریکارڈ کی مدد سے ایسے افراد کی تلاش جاری رکھے ہوئے ہیں جنہوں نے ان کا ہدف بنایا تھا۔ ان میں ایسے افراد بھی شامل ہیں جنہوں نے خود کو سرنڈر کر دیا اور انہیں عام معافی کا حکومتی خط بھی دیا گیا ہے۔ نیوزآئی میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوزآئی۔ اپنے میزبان راجہ ندیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔